साल था 7 हिजरी। मदीना से 150 किलोमीटर दूर खजूरों के बागात के बीच खड़ा था दुनिया का वो मजबूत तरीन किला जिसे फतह करना उस वक्त नामुमकिन समझा जाता था। क्या मोहम्मद और उनके साथी ये सोचते हैं कि वो खैबर को फतह कर लेंगे? इन्हें अंदाजा भी नहीं कि हम किन चट्टानों के पीछे महफूज हैं। 10,000 से ज्यादा ट्रेन जंगजू, पहाड़ों की चोटियों पर बने 8 नए फोर्ट्स और एक ऐसा दुश्मन जो सदियों से हारा नहीं था। अरब का कोई लश्कर इन दीवारों को नहीं फुलांग सकता। मुसलमान यहाँ आएंगे जरूर, मगर वापस जिंदा नहीं जाएंगे। मुसलमानों का लश्कर थका हुआ था, लेकिन फिर एक ऐसी पेशगोई हुई जिसने तारीख बदल दी। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे दुनिया की वो तारीखी जंग जहां हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने वो कारनामा कर दिया। तो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो रिएक्शन। फ्रेंड्स, जैसे कि आपने स्टार्टिंग में आप समझ चुके होंगे कि आज की वीडियो जो होने वाली है बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, बिकॉज वो है हजरत अली के ऊपर, जिन्होंने खैबर की लड़ाई में खैबर के किले के दरवाजों को एक हाथ से उखाड़ कर फेंका था और जिस किले को 20 दिन से लोग फतेह हासिल नहीं कर पा रहे थे, उसे कुछ ही मिनटों में हजरत अली ने अपने बलबूते पे अल्लाह की मदद के जरिए, अल्लाह की हुक्म के जरिए वो लड़ाई जीत ली थी। तो फ्रेंड्स, वीडियो में आगे देखते हैं क्या होता है। तो खाया जो आज भी साइंस और दिमाग को दंग कर देता है। चलिए शुरू करते हैं द सीज ऑफ खैबर। खैबर सिर्फ खजूरों का बाग नहीं था, बल्कि अरब के शुमाल यानी नॉर्थ में यहूदियों की ताकत का सबसे बड़ा मरकज था। यहाँ के लोग माहिर जंगजू और तिजारत के बादशाह थे, लेकिन मसला ये था कि खैबर मदीना के खिलाफ साजिशों का हेडक्वार्टर बन चुका था। मक्का के कुफ्फार हों या दूसरे कबाइल, सब की डोरें यहीं से हिलाई जा रही थीं। हमारे किले, किला-ए नाइम, किला-ए कुम्स, ये सिर्फ इमारतें नहीं, मौत के कुएं हैं। दुश्मन को अपनी ताकत पर पूरा यकीन था और हकीकत भी यही थी कि खैबर के 8 किले आपस में अंडरग्राउंड सुरंगों से जुड़े हुए थे। खाना, पानी, हथियार, इनके पास सालों का राशन जमा था। ग़ज़वे खंदक में नाकामी के बाद भी खैबर के यहूदी बाज नहीं आए थे। वो मदीना पर एक और बड़े हमले की तैयारी कर रहे थे। उन्होंने अरब के जंगजू कबीले बनु क़ुतफ़ान, जो मुसलमानों के सख्त दुश्मन थे, को लालच दिया कि अगर वो मुसलमानों के खिलाफ लड़ेंगे तो खैबर की आधी पैदावार उन्हें दी जाएंगी। ये इत्तेहाद मदीना के लिए एक बहुत बड़ा खतरा बन चुका था। मुहर्रम 7 हिजरी, अभी सूरज की किरणें जमीन पर पड़ी भी ना थीं कि शहर के दरवाजे पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनका लश्कर नमूदार हुआ। ये नज़ारा इतना हैबतनाक था कि यहूदियों के हाथों से सामान छूट गया और हर तरफ पुकार मच गई, मोहम्मद और लश्कर आ गया। उस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से ये तारीख़ी अल्फाज अदा हुए जो आज भी तारीख़ की किताबों में महफूज हैं। अल्लाह सबसे बड़ा है, खैबर बर्बाद हो गया, क्योंकि जब हम किसी कौम के आंगन में उतरते हैं तो डराए गए लोगों की सुबह बहुत बुरी होती है। जंग शुरू हुई। शुरुआती दिनों में मुसलमानों ने छोटे किले जैसे किला नाइम और किला सौब फतह कर लिए, लेकिन जैसे जैसे फौज आगे बढ़ी मुकाबला सख्त होता गया। खाना खत्म हो रहा था, सर्दी शदीद थी, सहाबा किराम रदी अल्लाहु अन्हुम भूख से निढाल थे, लेकिन हौसले हिमालय से बुलंद। अल्लाहु अकबर। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दुश्मन ऊंची पहाड़ियों से तीर बरसा रहा है और किला क़िम्मस का दरवाज़ा टूटने का नाम नहीं ले रहा। दिन गुजरते गए, 20 दिन से ज़्यादा का वक्त हो चुका था। किला कुम्स, जो सबसे बड़ा और मजबूत किला था, वहाँ आकर लश्कर रुक गया। कई बड़े सहाबा ने कोशिश की, लेकिन फतह नसीब ना हुई। तब एक शाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो तारीखी ऐलान किया जिसने दुश्मन के खेमों में सुन्नाटा और मुसलमानों में जोश भर दिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कल मैं झंडा उस शख्स को दूंगा जो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता है और अल्लाह और उसका रसूल उससे मोहब्बत करते हैं। अल्लाह उसके हाथों फतह नसीब करेगा। अगली सुबह हर सहाबी की ख्वाहिश थी
کہ وہ خوش قسمت وہی ہوں، لیکن آواز دی گئی علی کہاں ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ کو آشوب چشم تھا، آنکھیں کھل نہیں رہی تھیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا لعاب دہن لگایا اور دعا کی۔ حضرت علی ایسے ٹھیک ہوئے جیسے درد کبھی تھا ہی نہیں۔ شفایاب ہونے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسلامی لشکر کا سفید جھنڈا علم شیر خدا کے ہاتھ میں تھمایا۔ حضرت علی تیزی سے قلعے کی طرف بڑھے۔ ابھی وہ میدان میں پہنچے ہی تھے کہ قلعے کا دروازہ کھلا اور خیبر کا دیو ہیکل جنگجو باہر نکلا۔ میں مرہب ہوں، مرحب جسے خیبر کا ہر بچہ جانتا ہے۔ میری تلوار کا رنگ خون سے لال ہے۔ کون ہے جو آج اپنی موت لینے آئے گا؟ اس پہاڑ جیسے آدمی کے سامنے شیر خدا حضرت علی رضی اللہ عنہ نکلے۔ انہوں نے اپنی تلوار ذوالفقار لہرائی اور کہا، میں وہ ہوں جس کا نام میری ماں نے حیدر یعنی شیر رکھا ہے۔ بس پھر کیا تھا، پلک جھپکتے ہی حضرت علی نے مرحب کا کام تمام کر اللہ دیا۔ اکبر۔ دشمن بھاگ کر قلعے میں گھس گیا اور دروازہ بند کر دیا، لیکن آج مٹی علی لگا دیا رضی 2 سیکنڈ اللہ میں۔ عنہ کو روکنا ناممکن تھا۔ روایات میں آتا ہے کہ حضرت علی نے قلعے کے بھاری لوہے کے دروازے کو، بے شک۔ جسے ہلانے کے لیے 40 آدمیوں کی ضرورت پڑتی تھی، اپنے ہاتھوں سے اکھاڑ پھینکا اور اسے ڈھال بنا لیا۔ قلعہ قمس فتح ہو چکا تھا، ناممکن اللہ اب ممکن بن چکا تھا۔ شکست کے بعد یہودیوں کا وہ صدیوں پرانا غرور مٹی میں مل گیا۔ انہوں نے جان کی امان مانگی تو رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اس شرط پر معاف کیا کہ وہ اپنی پیداوار صلی اللہ کا علیہ وسلم۔ آدھا حصہ مسلمانوں کو دیں گے۔ یہ معاہدہ چلتا رہا مگر فطرت کی کجی نہ گئی۔ جب سازشیں حد سے بڑھیں تو خلیفہ دوم نے فیصلہ کن قدم اٹھایا اور جزیرت العرب کو ہمیشہ کے لیے ان کے وجود سے پاک کر دیا۔ دوسری جانب خیبر کے خزانوں اور زرخیز زمینوں نے مدینہ کی ریاست کو معاشی طور پر اپنے پاؤں پر کھڑا کر دیا۔ وہ مجاہدین جو کل تک فاقوں میں تھے اب اتنے توانا ہو گئے کہ جدید اسلحہ اور گھوڑے خرید سکیں، جس سے لشکر کی شان ہی بدل گئی۔ اب پیٹھ پیچھے وار کرنے والا کوئی اندرونی دشمن باقی نہ تھا اور مدینہ کا دفاع مکمل طور پر محفوظ ہو چکا تھا۔ اسی طاقت اور اطمینان کی اللہ اکبر۔ بنیاد پر اگلے ہی سال فتح مکہ کا وہ عظیم مارکا پیش آیا جس نے بغیر خون بہائے کفر کی کمر توڑ دی۔ خیبر کی فتح نے عرب میں مسلمانوں کو ایک سپر پاور بنا دیا۔ اس جنگ نے سکھایا کہ جب ایمان مضبوط ہو تو تعداد اور ساز و سامان معنی نہیں رکھتے۔ جہاں بڑے بڑے منصوبے فیل ہو گئے، وہاں حضرت علی رضی اللہ عنہ کی بہادری اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا نے فتح دلائی۔ معنی نہیں آج رکھتا۔ بھی خیبر کے کھنڈیرات اس تاریخی دن کی گواہی دیتے ہیں۔ نہیں ہے کوئی بہادر جوان صلی اللہ علی علیہ کے وسلم۔ سوا، اور نہیں ہے کوئی تلوار ذوالفقار کے سوا۔ تو فرینڈس یہ تھی آج کی ویڈیو جو کہ ہم نے دیکھا خیبر کی لڑائی کے اوپر، جو خیبر کا قلعہ تھا سب جانتے ہیں اس کے اوپر۔ آج تک ہم نے یہ چیزیں صرف حدیثوں میں پڑھی تھی، قرآن میں پڑھا تھا، بٹ آج یوٹیوب وغیرہ پر ہر جگہ پر اس کی AI اینیمیٹڈ ویڈیوز ہوتی ہے جس سے کہ اور زیادہ اچھا سمجھ میں آتا ہے یہ۔ اور جیسے کہ ہم نے دیکھا کہ اس زمانے میں لوگوں کے جو ایمان ہوا کرتے تھے وہ پہاڑوں سے زیادہ مضبوط ہوا کرتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چنا وہ حضرت علی کو چنا کہ خیبر کی لڑائی کے لیے علی ہی سب سے بہتر ہے اور اول ہے۔ 20 دن ہو چکے تھے لڑائی کو، اس جنگ کو چلتے چلتے 20 دن ہو چکے تھے، مگر خیبر کا قلعہ فتح نہیں ہو پا رہا تھا۔ تب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو بھیجا اور وہ سفید رنگ کا جو پرچم تھا، جھنڈا تھا، حضرت علی کے ہاتھوں میں دیا۔ شیر خدا تو شیر خدا ہے، دیکھا کہ آپ نے جو مرحبا ان کا آیا تھا خیبر کا، یہودیوں کا جو سینک تھا، سپاہی تھا، مرحب بہت زیادہ طاقتور تھا۔ خیبر کا ہر لڑکا، ہر بچہ اس کو جانتا تھا۔ شروع میں بھی اس نے بولا کہ میرا جو تلوار کا رنگ ہے وہ خون سے زیادہ لال ہے، پر کیا اللہ کی مدد جب ہوتی ہے تو کوئی نہیں ٹک پاتا اس کے آگے۔
ایمان مضبوط ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ اللہ کی مدد جو ہے وہ کل بھی وہی تھی اور آج بھی وہی ہے۔ مادھیم سے میں یہی کہنا چاہتا ہوں آپ سے کہ اپنا عقیدہ، اپنا بھروسہ، اپنا ایمان ویسے ہی رکھے، اللہ کی مدد تب بھی وہی تھی، آج بھی وہی ہے۔ آپ اگر اللہ پہ عقیدہ رکھیں گے، سارے اپنے کام اللہ کے اوپر چھوڑیں گے، اسے مانتے رہیں گے، اس کی عبادت کرتے رہیں گے، تو اللہ آپ کو کبھی مایوس نہیں کرے گا۔ تو فرینڈس، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو اور آگے بھی اسی طریقے کی ویڈیو پہ ریئیکشن چاہیے ہو تو پلیز آپ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور ہمارے چینل کریزی ریئیکٹ کو سبسکرائب کیجیے گا۔ ملتے ہیں آپ سے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔